اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل، میں تھنا ہوسٹ فیصل خورشید، تساں تک میں پیور ڈیلی کشمیر 24 یوٹیوب چینل۔ تو جی ناظرین، اج اساں نے انکل اورنگزیب صاحب نا کندھ میں ختم ہے، تو اساں سوچا کہ نہ تساں کہ اس میں کیا راجہ ولاگ دسیا جائے، انہاں سے ولاگ سٹارٹ کر لگے ہوں۔ اگر تساں سارے ولاگ تھی محظوظ ہونے ہو، تو ویڈیو کی لائک کمنٹ شیئر نال چینل کی سبسکرائب بھی کر سو۔ جزاک اللہ۔ چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، چل مدینے چلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدل۔ علمناه البيان الشمس والقمر بحسبان، الشمس والقمر
المغرب
تنشأ في البحر كالأعلام. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بسم ورأيت الناس يدخلون في دين الله ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللہ رب العزت کی بارگاہ عالیہ کے اندر دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے، ان کا پڑھنا ہم سب کا سننا اپنی بات بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے، قبول کر کے اجر و عظیم شمار کو ان کی بے حساب عطا فرمائے. عزیزان محترم، تھوڑے تھوڑے قریب تشریف لے آئیں تاکہ محفل کا ایک حصہ بن سکے. تھوڑے تھوڑے قریب تشریف لے آئیں. سارے کا سارا قرآن مجھے تیرا رب و بیان لگتا ہے، سارے کا سارا قرآن مجھے تیرا رب و بیان لگتا ہے. محبت کے ساتھ سبحان اللہ، سارے کا سارا قرآن مجھے تیرا رب و بیان لگتا ہے. میں اس کا قاری ہوں مجھے تیری زبان آتا ہے، میں اس کا قاری ہوں مجھے تیرا زبان لگتا ہے. اور برکت اٹھتی ہے نظر ناصر، اور تکی بھی اٹھتی ہے نظر ناصر. چاند مجھے تیرے میرے کا نشان لگتا ہے، چاند مجھے تیرے میرے کا نشان لگتا ہے. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے. گفتگو سرکار کی تصویر کیسی ہے، تصویر ہے نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب حافظ اواز صاحب کو کہ آپ مائک سنت پر ہیں اور اپنی حاضری میں نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، سکھ جدی مرشدی، سکھ جدی مرشدی، مرشدی، مرشدی. یا رسول اللہ
प्यार से हो मोहब्बत लाखों सुभान अल्लाह तो समंदर है मैं पटकी हुई प्यास हो और मेरा घर हाथ पर और तेरी लाख नजर मेरा घर हाथ पर और तेरी लाख नजर सिद्रत अल मन रहा तू जहां मन पूछा सिद्रत अल मन रहा तू जहां मन पूछा और अरबात नजर कोई ऐसा ना मिलेगा अरबात नजर कोई ऐसा نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں خوب سبحان اللہ سبحان اللہ جتنی نالے تمہارے سبحان اللہ سب سے تاج کی کرنا سنا تاج تیری نالے Allah, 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 All
Come on, come on.
بول گو گی میسا بے رحمت ہے میرے سر پر میسا بے رحمت ہے میرے سر پر اللہ